औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे, बड़ा खूबसूरत वाक़या है कब के जब ये फ़कीर साईं महबूब पीर अपने बादशाह रूहानी बादशाह हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह से मिला। मेरी रूहानी मुलाकात बादशाह हजूर सुल्तान बाहू से कैसे हुई, क्या इनायतें हुई, क्या नज़ारे थे, क्या मंज़िल थी, क्या मर्तबे थे, क्या मुकामात थे, क्या सखावत थी और क्या उनकी इनायत थी। ये तो वही बता सकता है जी कि जिसके ऊपर करम हुआ हो। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का करम, पंजतन पाक की निकाह ख़ास गौसुल आज़म सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह की ग़ुलामी, हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की मुरीदी, हज़रत फ़कीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी और हज़रत किबला फ़कीर अब्दुल हमीद सरवरी कादरी की ड्यूटी ग़ुलामी, उनकी ड्यूटी करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने ऐसे हज़ारों करम इस फ़कीर पर किए जो मैं गाहे बगाहे बयान करता रहता हूँ। और मैं अपने सुनने वाले राह सलूक के तालिबीन जो आप इस रास्ते पर मेरे साथ सफ़र कर रहे हैं, अल्लाह आपको कामयाब फरमाए। ये मेरी कल्बी दुआ है। अल्लाह आप सबको मेरे इस राह सलूक के साथ जो मेरे साथ आप चलते हैं, मुरीद भी हैं, कोई तालब हैं, कोई मोहब्बत करते हैं, दुनिया भी आपकी अच्छी हो और आखिरत भी हमारे रसूल अल्लाह के साथ हो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आमीन सुम्मा आमीन। तो आमीन भी आप भी सब आमीन कहिएगा कि इंशाअल्लाह हम दुनिया आखिरत में रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमली में रहें। अल्लाह आपको कामयाब फरमाए। तो बात कर रहा था जब मेरी मुलाकात सुल्तानुल आरफीन से हुई। और फिर मैं आपको बता दूं, बहुत लोगों को ज़ियारत होती है, कोई ज़ियारत सुनाता है, कोई नहीं सुनाता। जो अगर हमें हुई है तो हमने सुना दी है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। ज़ियारत औलिया खुदा की हो जाती हैं। और हम जो सरवरी कादरी तरीके के मुरीद हैं, हम जो सरवरी कादरी तरीके के तालब हैं, हम जो सरवरी कादरी तरीके के पीरे कामिल हैं, हमारा तो कहले मिशन ही तसव्वुर शेख है, हमारा तो फ़लसफ़ा ही तसव्वुर इसमें मोहम्मद है, हमारा तो मरकज़ ही तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात है, हमारी तो मंजिल ही तसव्वुर हू है। अरे हम तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के दिन रात इसम के अंदर फ़ना और बका हासिल करते हैं और उसमें सफ़र याहूत सफ़र करते हैं, अल्लाह की हुवियत में जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और ये क़यामत तक के लिए ये हमारा जो सरवरी कादरी तरीके का फैज़ है ये चलता रहेगा। और हज़रत सुल्तान बाहू ने फरमाया ये सरवरी कादरी तरीका क़यामत तक चलेगा और क़यामत तक इसके फयूज़ो बरक़ात आपको मिलते रहेंगे और इंशाअल्लाह मिल भी रहे हैं, मज़ीद मिलते रहेंगे। तो हमें भी उनमें से हिस्सा मिल गया, अल्लाह का शुक्र है, उसके रसूल का करम है, उम्मत मुहम्मदिया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और दुनिया का सबसे अजीम सिलसिला सरवरी कादरी अल्लाह तक पहुँचने का है, अल्लाह के ज़ियारत, अल्लाह के दीदार तक पहुँचने का अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज हम उसी दीदार और उसी कहले फैज़ान की एक मैं झलक बयान करता हूँ कि जब इस फ़कीर को अल्लाह ताला ने जो मुकाम दिया कि अल्हम्दुलिल्लाह कि एक बार हमने मुशाहदा किया, मैंने मुशाहदा देखा कि मैं हज़रत सखी सुल्तानुल आरफीन अपने बादशाह के मज़ार पुरअनवार की तरफ जा रहा हूँ और आप हज़रत का मज़ार पुरअनवार अल्लाहु अकबर एक नूर का समंदर है, इतना बड़ा समंदर है कि जिसके दरमियान में हज़रत सखी सुल्तानुल आरफीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार मुबारक बामिसले बैतुल्लाह चमक दमक रहा है। और इसमें अल्लाह ज़ात का नूर उनके मज़ार मुबारक पर, बड़ा सा इसमें ज़ात का नूर उनके मज़ार मुबारक पर, वो नूर जो है वो बरस रहा है, समुंदर है नूर का। और मैं उस दरबार पुरअनवार में उस नूरी महल में जा रहा हूँ और कोई कहने वाला मुझे ये भी कह रहा है कि कोई वाज देने वाला, निदा करने वाला निदा कर रहा है कि ये सुल्तान बाहू की जू शुरू हो गई है। ये उन सुल्तान बाहू का इलाका मुबारक, उनका ये
جو یہ سمندر آپ دیکھ رہے ہیں اور آپ اس کے اندر آ گئے ہیں، یہ حضرت سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ کا وہ اسم اللہ ذات کا فیض ہے یہاں پر ہر طرف، تو آپ اس میں داخل ہو گئے ہیں۔ اور کوئی ندا کرنے والا یہ کہہ رہا ہے کہ جو ان کے جو میں آ جاتا ہے، اس گڑھ مہاراجہ کی جو وہ تو بڑی وسیع تھی، سمندر میں تھا نور کے، تو جو آ جاتا ہے اس کا دل اسم اللہ ذات سے روشن ہو جاتا ہے۔ یعنی سلطان بہو جو دنیاوی پیر تو لنگر کھلاتے ہیں، لنگر تو ادھر بھی چلتا ہے، سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ کا لنگر یہ ہے کہ جو بھی آ جاتا ہے دل اسم اللہ ذات سے روشن کر دیا جاتا ہے، یعنی اس کے ظرف کے مطابق اس کے اندر اسم اللہ ذات کے نور کی چھینٹ ڈال دی جاتی ہے، وہ قطرہ ڈال دیا جاتا ہے۔ اب وہ کتنے ظرف کا مالک ہے، کتنا فیض لے سکتا ہے، یہ اس کی مرضی ہے۔ میں پھر حضرت سلطان العارفین سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے محل شریف کی طرف گیا۔ آپ حضرت کے مزارات پر نور کی بارش، فرشتے، ارواح، رحمتیں، برکتیں نازل ہو رہی تھی، وہ بڑا خوبصورت منظر تھا۔ میں حضرت سلطان بہو کے چوکھڑ کو بوسہ لیا، اندر داخل ہوا، محل شریف کے قبر مبارک جہاں پر ہے اس کے اندر داخل ہوا، قدموں کی طرف جا کر میں نے حضرت بادشاہ کو سلام عرض کیا۔ حضرت سلطان العارفین سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں جب اس فقیر نے سلام پیش کیا، آپ کا اسم اللہ ذات کا وہ روزہ جو تھا نا، وہ اسم اللہ ذات کے نور سے ٹھاٹھیں مار رہا تھا، اور حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ آپ ایک بچے کی شکل میں تھے، خوبصورت نورانی بچہ تھا، اس کی صورت میں سلطان بہو اپنی قبر مبارک پر لیٹے ہوئے تھے، اور میں نے جب ان پر سلام کیا، انہوں نے اپنی انگلی مبارک کے ساتھ اسم اللہ ذات میرے دل پر نقش کر دیا، اور وہاں پر نا ایک چاندی کا تاج پڑا ہوا تھا، وہ اٹھوایا گیا، اور کسی بزرگ سفید داڑھی والے کو کہا کہ اٹھاؤ وہ چاندی کا تاج، وہ میں نے تصویروں میں دیکھا تو پڑا بھی ہوا تھا ادھر، تو وہ میرے سر پر رکھ دیا گیا، اور اس تاج کے اوپر اسم اللہ ذات بنا ہوا تھا، وہ رکھا گیا، اور میرے سینے پر انگلی مبارک کے ساتھ ایسے کر کے اسم اللہ ذات لکھا گیا۔ حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے اس حقیر فقیر گنہگار کو قبول فرمایا، اس میں ذات عطا فرمایا، اور اس کے بعد کچھ ایسی باتیں ہیں جو میں نہیں بتا سکتا، بہت ساری لمبی تفصیل ہے، وہ میں نہیں بتا سکتا، کیونکہ اس میں اضافہ ہو جائے پھر بھی گنہگار ہیں، اس میں کمی ہو جائے پھر بھی گنہگار ہیں۔ بس اللہ سے معافی مانگتے ہیں کہ میں کوئی ایسی بات بھی نہیں کرنا چاہتا جس سے کوئی گنہگار ہو جاؤں، اور ایسی بات بھی نہیں کرنا چاہتا جس سے کہ مجھے بعد میں یہ ہو کہ ہم کوئی خود سے کوئی بات نہ اس میں شامل کر لی ہو، تو اس وجہ سے اس بات سے بھی خوف کھاتے ہیں، ڈر کھاتے ہیں۔ بس یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس میں اللہ ذات سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی انگلی مبارک سے وہ مجھے عطا فرمائے، سینے پر لکھا، دل پر لکھا، اور وہ چاندی کا تاج میرے سر پر رکھا، اور کچھ باتیں ارشاد فرمائیں، اور اس میں صرف ایک بات آپ کو بتا دیتا ہوں۔ حضرت سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، آپ سروری قادری طریقے میں بیعت کر رہے ہیں، اور آپ کی بیعت بالکل ہماری بیعت ہے، آپ کی بیعت بالکل ہماری بیعت ہے۔ یہ سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ نے روحانی اور باطنی طور پر اس فقیر کو اعزاز عطا فرمایا کہ تمہاری بیعت، آپ کی بیعت ہماری بیعت ہے۔ اس کے علاوہ دیگر باتیں ہیں جو اس فقیر اپنی زبان پر نہیں لانا چاہتا، کہ اللہ ہمیں غرور اور تکبر سے بچائے، عاجز فقراء میں شامل کرے۔ یہ ساری کرم نوازی میرے کلاچی والے مرشد حضرت قبلہ فقیر نور محمد سروری قادری کی ہے، میرے مرشد کریم حضور قبلہ فقیر عبدالحمید صاحب کی کرم نوازی ہے، ان کے صاحبزادہ حضرت سلطان ہارون احمد، ان کے صاحبزادہ حضرت سلطان شاہ گل احمد کی مجھ پر یہ کرم نوازی ہے الحمدللہ، کہ یہ سارا سلطان باہو کا جتنا فیضان آج ہم بانٹ رہے ہیں اور لوگوں کو بتا رہے ہیں، اور سلطان باہو کی جو عنایات ہے آج ہم عام کر رہے ہیں، یہ آپ کو بس وہی فیض ہم آپ کو عطا کر رہے ہیں جو ہمیں سلطان باہو نے عطا فرمایا۔ غلطی کوتاہی اللہ میری اور آپ سب کی معاف فرمائے، ہم سب کو اولیاء اللہ کی ایسے زیارتیں نصیب فرمائے، سلطان باہو کی زیارتیں عطا فرمائے، سلطان باہو کا فیض عطا فرمائے، سلطان باہو کی زیر نگرانی ہم سب کو رکھے، سلطان باہو کا کرم اور ان کی توجہ میں اللہ مجھے اور آپ کو رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔